लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम और कौम लूत। लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शाम को हिजरत। अब हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर की चंद बातों का जिक्र करते हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में थे। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आपके बारे में कहा गया है कि आपने अपने चचा इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ इराक से शाम की तरफ हिजरत की। उस सफ़र में सारा अलैहिस्सलाम भी उनके साथ थी। बाज़ ने कहा कि सारा के वालिद का नाम हिबाल था और उनके साथ आज़र जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुखालफत करता था वो भी साथ था। ये हिरान के मकाम पर कुफ्र की हालत में फौत हो गया। फिर ये काफ़िला मिस्र पहुंचा और वहाँ फ़िरौन को पाया जिसका नाम सनान बिन अलवान बिन उबैद बिन उवैज बिन अमलाक बिन लाडोज बिन साम बिन नूह था। कहा जाता है कि ये फ़िरौन मिस्र ज़ुहाक का भाई था और ज़ुहाक ने ही उसे मिस्र का गवर्नर मुकर्रर किया था। कौम लूत अलैहिस्सलाम और उसकी बदकारियाँ। फिर ये काफ़िला शाम पहुंचा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में उतरे और लूत अलैहिस्सलाम उर्दुन चले गए। अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम को सदूम की तरफ मबूस फरमाया। ये लोग अल्लाह की नाफरमानी करने वाले और बहुत बुरे ऐबों में मुब्तला थे। कुरान करीम में उनके बारे में यूँ जिक्र है, लूत ने अपनी कौम से कहा, तुम वो फहश काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया वालों में से किसी ने नहीं किया है। क्या तुम्हारा हाल ये है कि शहवत रानी मर्दों के पास जाते हो और रहज़नी करते हो और अपनी मजलिसों में बुरे काम करते हो। इब्न ज़ैद से मरवी है कि जब कोई मुसाफिर वहाँ से गुजरता तो ये लोग उसे लूटते और फिर उसके साथ बदफैली भी करते। अपनी मजलिसों में वो कौन से नापसंदीदा अफ़ाल करते थे, इसमें उलमा का इख्तिलाफ है। बाज़ का कहना है कि जो शख्स उनकी मजलिस के पास से गुजरता उसे कंकरियाँ मारते। बाज़ ने कहा कि वो अपनी मजलिसों में ही गोज़ पाद मारते। बाज़ का कहना है कि मजलिसों के अंदर ही खुलेआम एक दूसरे से बदफैली करते। पहला कौल हज़रत इक्रिमा रदियल्लाहु अन्हु से दो वास्तों से और इसी तरह चंद और सहाबा से भी मरवी है, जबकि दूसरा कौल हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा से मरवी है और तीसरा कौल हज़रत मुजाहिद से मुतअद्दिद वास्तों से और उनके अलावा हज़रत कतादा इब्न ज़ैद अमर बिन दीनार से मरवी है। हमारी राय, मेरे नज़दीक राजिह बात यह है कि उनका नापसंदीदा अमल ये था कि मजलिस के पास से गुजरने वाले अफराद को कंकर मारते और उन पर आवाज़ें कसते। और ये बात एक हदीस में मौजूद है। चुनांचे उम्मे हानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौम लूत के लोग राहगीरों पर कंकर फेंकते और आवाज़ें कसते और यही वो नापसंदीदा अफ़आल हैं जो वो करते थे। एक और रिवायत में भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है कि वो लोग राहगीरों को कंकर मारते और आवाज़ें कसते थे। कौम लूत अलैहिस्सलाम पर दर्दनाक अज़ाब। एक और रिवायत में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तफसीली इरशाद मरवी है। आपने फरमाया कि ये लोग रास्तों पर बैठ जाते और राहगीरों को कंकरियाँ मारते और आवाज़ें कसते थे। लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला की इबादत की तरफ बुलाते और उन्हें बुरे कामों से मना फरमाते और उनकी हरकत पर दर्दनाक अजाब से खबरदार करते, मगर लूत अलैहिस्सलाम का खबरदार करना उन पर कोई असर न छोड़ सका, बल्कि उनकी सरकशी और गुमराही में मज़ीद इजाफा हुआ और वो कहने लगे, ए लूत, अगर तू सच्चा है तो हम पर अल्लाह का अजाब ला कर दिखा। ये सूरतुल अनकबूत की 29 नंबर आयत है। उनके इस रद्द अमल से तंग आकर लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि कौम की सरकशी और नाफरमानी के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। चुनांचे अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल करके उन्हें हलाक करने का फ़ैसला किया तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ दो फरिश्ते भेजे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथी, बाज़ कहते हैं कि उनमें से एक फरिश्ता मीकाईल और दूसरा इसराफील था। दोनों खूबसूरत मर्दों, ऐसे लड़के जिनकी मसें अभी न भीगी हों की शक्ल में आए थे। बाज़ सहाबा से मरवी है कि अल्लाह ताला ने कौम लूत को हलाक करने के लिए खूबसूरत लड़कों की शक्ल में दो फरिश्ते भेजे। ये फरिश्ते पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम के यहाँ मेहमान बने। इस मेहमानी की तफसीर पहले गुजर चुकी है। उन फरिश्तों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खबर दी कि वो कौम लूत पर अजाब नाजिल करने के लिए आए हैं।
इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुतअज्जब होना। हज़रत सईद रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि उन फरिश्तों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, हम उस बस्ती वालों को कौम लूत हलाक करने लगे हैं क्योंकि बेशक ये लोग जुल्म करने वाले हैं। ये सूरतुल अनकबूत की 31 नंबर आयत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम ऐसी बस्ती को हलाक कर दोगे जिसमें 400 मोमिन रहते हैं? फरिश्तों ने जवाब दिया, नहीं। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम ऐसी बस्ती को हलाक करोगे जिनमें 400 ईमान वाले रहते हैं? फरिश्तों ने फिर कहा, नहीं। इस दफ़ा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम ऐसी बस्ती वालों को हलाक कर दोगे जिसमें 200 मोमिन रहते हैं? फरिश्तों की तरफ से फिर नफ़ी में जवाब मिला। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम ऐसी बस्ती को हलाक कर दोगे जिसमें 100 ईमान वाले रहते हैं? उसके बाद 40 और फिर 14 तक का जिक्र फरमाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लूत अलैहिस्सलाम की बीवी समेत उनकी तादाद 14 शुमार कराई और फिर खामोश और मुतमईन हो गए। इब्न अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि एक फरिश्ते ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बतलाया, जिस कौम में सिर्फ 5 आदमी नमाज पढ़ने वाले थे उन पर अजाब नहीं आया। मोमिनीन कौम लूत की तादाद। हज़रत कतादा रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम इस हाल में भी बस्ती वालों पर अजाब नाजिल करोगे कि उनमें से 50 आदमी नमाज पढ़ने वाले हों? फरिश्तों ने कहा, अगर 50 आदमी ऐसे हुए तो हम अजाब नाजिल नहीं करेंगे। फिर 40, फिर 30, हत्ता कि 10 अफराद तक के बारे में सवाल किया। फरिश्तों ने कहा, अगर सिर्फ 10 अफराद भी ऐसे होंगे तो भी अजाब हम नाजिल नहीं करेंगे, क्योंकि जिस कौम में भी 10 मुत्तकी अफराद मौजूद हों उसमें खैर मौजूद होती है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कौम लूत के इस हाल का इल्म हुआ तो फरिश्तों ने कहा कि देखो, इस कौम में खुद लूत अलैहिस्सलाम रहते हैं, लिहाजा उन पर अजाब कैसे नाजिल करोगे? फरिश्तों ने जवाब दिया, हमें भी मालूम है उनमें लूत अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, लेकिन हम उन्हें और उनके पैरोकारों को निकाल लेंगे, सिवाय उनकी बीवी के, बिलाशुबा वो पीछे रहने वालों में से है। ये सूरतुल अनकबूत की 32 नंबर आयत है। फरिश्तों से मुलाकात। फिर ये फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती सदूम की तरफ चल दिए। एक कौल ये है कि बस्ती में सबसे पहले उनकी मुलाकात लूत अलैहिस्सलाम से हुई। दूसरा कौल यह है कि उनकी मुलाकात बस्ती वालों में सबसे पहले लूत अलैहिस्सलाम की बेटी से हुई। लूत अलैहिस्सलाम से मुलाकात। हज़रत हुज़ैफा रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास आए और वो अपनी ज़मीन में काम कर रहे थे। उन फरिश्तों से कहा गया कि इस बस्ती को उस वक्त तक हलाक न करो जब तक लूत अलैहिस्सलाम गवाही न दे। चुनांचे फरिश्ते वहाँ पहुँचे और लूत अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, हम एक रात के लिए आपके यहाँ मेहमान बनना चाहते हैं। लूत अलैहिस्सलाम उनको लेकर अपने घर की तरफ चल पड़े। थोड़ी दूर जाकर कहने लगे, दुनिया की खबीस तरीन कौम, क्या तुम्हें मालूम है कि इस बस्ती वाले क्या फ़ेल करते हैं? अल्लाह की कसम, पूरी ज़मीन पर उनसे ज़्यादा खबीस कौम मेरे इल्म में नहीं है। फिर उन्हें लेकर आगे बढ़ते यहाँ यही बातें हो रही थी कि लूत अलैहिस्सलाम का घर आ गया। जब लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने उन नौजवानों को देखा तो बस्ती वालों को बताने चली गई। अजाब देने के लिए 4 गवाहियाँ। हज़रत कतादा रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि लूत अलैहिस्सलाम अपने खेत में काम कर रहे थे कि ये फरिश्ते वहाँ पर आए। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि अगर लूत अलैहिस्सलाम उनके ख़िलाफ़ 4 मरतबा गवाही दे दे तो तुम्हें उस बस्ती को तबाह करने की इजाज़त देता हूँ। लिहाजा ये फरिश्ते आए और लूत अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, ए लूत, हम एक रात के लिए आपके यहाँ मेहमान बनना चाहते हैं। लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या आपको इस कौम का हाल मालूम है? फरिश्तों ने पूछा, क्या हाल है? फरमाया, मैं अल्लाह के नाम से गवाही देता हूँ कि पूरी रोए ज़मीन पर ये सबसे ज़्यादा बुरा अमल करने वाले हैं। ये गवाही 4 मरतबा दी और फिर फरिश्ते उनके घर में दाखिल हुए। लूत अलैहिस्सलाम की बेटियों से फरिश्तों की मुलाकात। बाद सहाबा से मरवी है कि जब फरिश्ते इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बस्ती से निकलकर लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती की तरफ चल पड़े तो उस वक्त दोपहर का वक्त था। नहर सदूम पर उनकी मुलाकात लूत अलैहिस्सलाम की बेटी से हुई जो अपने घर वालों के लिए पानी ले रही थी। लूत अलैहिस्सलाम की 2 बेटियां थीं, जिनमें से बड़ी का नाम रीसा और छोटी का नाम राइजा था। राइजिया था। फरिश्तों ने उस लड़की से कहा, क्या तुम्हारा कोई घर है? उसने जवाब दिया, हाँ, अलबत्ता तुम उस वक्त तक यहीं खड़े रहो जब तक मैं घर से न हो आऊं, क्योंकि वो लड़की भी अपनी कौम की बदफैली की आदत की बिना पर उन नौजवानों को देखकर डर गई थी। घर आकर वालिद से कहा कि 2 नौजवान शहर के दरवाजे पर खड़े हैं और हमारे मेहमान बनने के ख्वाहिशमंद हैं। इतने खूबसूरत हैं कि मैंने कभी इतनी खूबसूरत नहीं देखे। अगर कौम ने उन्हें देख लिया तो उनको रुस्वा करेगी,
کیونکہ لوط علیہ السلام کی قوم نے لوط علیہ السلام کو منع کر رکھا تھا کہ وہ مرد مہمانوں کو اپنے گھر میں نہ ٹھہرائیں گے بلکہ قوم اپنا مہمان بنائے گی۔ لوط علیہ السلام تنہا ان کو لینے کے لیے گئے۔ اس وقت تک آپ کے اہل خانہ کے علاوہ کسی کو اس بات کا علم نہ تھا۔ جب مہمان آ چکے تو لوط علیہ السلام کی بیوی گھر سے نکلی اور قوم والوں کو بتایا کہ لوط کے پاس ایسے خوبصورت مہمان آئے ہیں کہ ایسے خوبصورت لڑکے میں نے کبھی نہیں دیکھے۔ یہ سننا تھا کہ پوری مجلس لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف دوڑ پڑی۔ لوط علیہ السلام کی پریشانی۔ ابو جعفر سے مروی ہے کہ جب یہ لوگ پہنچے تو لوط علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میرے مہمانوں کے معاملے میں مجھے رسوا نہ کیا کرو۔ تم میں کوئی بھی ایک شائستہ آدمی نہیں ہے، یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، اگر تم چاہو تو ان کا تم سے نکاح کر دیتا ہوں، کیونکہ یہ میرے لیے پاکیزہ تر ہے، کیونکہ یہ تمہارے لیے پاکیزہ تر ہے۔ قوم کے لوگ کہنے لگے ہم نے تمہیں منع نہ کیا تھا کہ تم مردوں کو مہمان نہیں ٹھہرا سکتے، اور تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی بیٹیوں سے ہم نے کچھ نہیں لینا۔ جب انہوں نے لوط علیہ السلام کی پیشکش کو قبول نہ کیا تو لوط علیہ السلام نے کہا اے کاش میرے پاس اتنی طاقت ہوتی کہ تمہیں سیدھا کر دیتا یا کوئی مضبوط سہارا ہی ہوتا کہ اس کی پناہ لیتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ سورہ ہود آیات 77 تا 83 میں بیان فرمایا ہے، یعنی اگر میرا کنبہ قبیلہ ہوتا اور کچھ میرے مددگار ہوتے تو میں ان مہمانوں کی حفاظت کی غرض سے تمہارے ساتھ مقابلہ کرتا۔ فرشتوں کا لوط علیہ السلام کو حقیقت سے آگاہ کرنا۔ ایک روایت میں ہے کہ جب لوط علیہ السلام نے کہا کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے کی پناہ پا سکتا، تو فرشتوں نے کہا بلا شبہ آپ کا قلعہ مضبوط ہے۔ جب اس صورتحال میں لوط علیہ السلام کا دل گھبرانے لگا تو فرشتوں نے اصل حقیقت بتاتے ہوئے کہا اے لوط ہم تمہارے پروردگار کے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکتے۔ آپ رات کے وقت اپنے گھر والوں کو لے کر یہاں سے نکل جائیں اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، مگر تمہاری بیوی جو آفت اس قوم پر پڑنے والی ہے وہ اس لوط کی بیوی پر بھی پڑے گی۔ جب لوط علیہ السلام کو علم ہوا کہ مہمان اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں اور قوم کو ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں تو ان سے کہا کہ انہیں بھی ہلاک کر دو۔ لوط علیہ السلام کا عذاب کے لیے جلدی کرنا۔ حضرت سعید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام سے ہو کر لوط علیہ السلام کے پاس گئے اور وہاں جو واقعہ پیش آیا تو جبرائیل علیہ السلام نے لوط علیہ السلام سے کہا ہم اس بستی کو ہلاک کرنے والے ہیں کیونکہ یہ لوگ ظالم ہیں۔ لوط علیہ السلام نے کہا انہیں ابھی ہلاک کر دو۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا ان کی ہلاکت کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے، اور کیا صبح کا وقت کچھ دور ہے؟ اور لوط علیہ السلام سے کہا کہ وہ رات کے وقت خود اپنے اور اپنے ماننے والوں کو لے کر بستی سے نکل جائیں اور کوئی پیچھے نہ دیکھے سوائے لوط کی بیوی کے، کیونکہ وہ ضرور پیچھے مڑ کر دیکھے گی۔ پیچھے مڑ کر دیکھنا منع ہے۔ چنانچہ وہ چل پڑے، اور جب عذاب کا مقررہ وقت آیا تو جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پروں کے ساتھ زمین کو اٹھایا اور آسمان پر لے گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے مرغوں کی بانگیں اور کتوں کی آوازیں سنی اور پھر اسے الٹا دیا اور اوپر سے پتھروں کی بارش کر دی۔ لوط علیہ السلام کی بیوی نے جب ہلاکت کا یہ منظر دیکھا تو پیچھے مڑ کر کہنے لگی ہائے میری قوم، اتنا کہتے ہی ایک پتھر آ کر اسے لگا اور وہ وہیں ڈھیر ہو گئی۔ جبرائیل علیہ السلام کا قوم لوط کو تھپڑ مارنا۔ شمر بن عطیہ سے مروی ہے کہ لوط علیہ السلام نے اپنی بیوی سے عہد لیا تھا کہ وہ آنے والے مہمانوں کے بارے میں کسی کو نہ بتائے، لیکن جب جبرائیل علیہ السلام اور دوسرے فرشتے خوبصورت شکلوں میں داخل ہوئے تو ان کی بیوی قوم کے پاس بھاگتی ہوئی گئی اور ہاتھ سے اپنے گھر کی طرف اشارہ کرنے لگی۔ قوم کے لوگ دوڑتے ہوئے وہاں پہنچے اور مذکورہ بالا واقعہ پیش آیا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جب لوط علیہ السلام کی بیوی نے لوگوں کو بتلا دیا اور وہ بھاگتے ہوئے وہاں پہنچے اور ان سے بدفعلی کرنا چاہی تو جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے بستی والوں کو سزا دینے کی اجازت طلب کی تو اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی۔ جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اپنا پر مارا جس سے وہ لوگ اندھے ہو گئے اور پھر قوم پر عذاب کا واقعہ پیش آیا۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ فرشتے خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں آئے اور قوم کے لوگ آ دوڑے تو فرشتوں نے ان کو پکڑ لیا اور ان کی آنکھیں نکال دیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے لوط کی قوم کی چاروں بستیوں کو اپنے پروں پر اٹھایا۔ ہر بستی 1000 افراد پر مشتمل تھی اور انہیں آسمان تک بلند کیا، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے مرغوں کی بانگیں اور کتوں کی آوازیں سنی، پھر انہیں زمین پر الٹا دیا گیا۔
حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ جب یہ مہمان گھر میں داخل ہوئے تو بڑھیا لوط کی بیوی قوم کے پاس بھاگی اور انہیں بتایا کہ ہمارے ہاں خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں، وہ نوجوان ہیں۔ وہ بھاگ کر آن پہنچے، ایک فرشتے نے دروازہ بند کر لیا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے انہیں عذاب دینے کی اجازت طلب کی۔ اجازت ملنے پر جبرائیل علیہ السلام نے ایک پر مارا جس سے وہ اندھے ہو گئے اور پھر قوم پر عذاب کا واقعہ پیش آیا۔ بعض صحابہ سے مروی ہے کہ جب لوط علیہ السلام نے یہ کہا کہ اے کاش میرے اندر تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے کی پناہ حاصل کر سکتا، تو اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر پھیلایا جس سے وہ لوگ اندھے ہو گئے اور ایک دوسرے کے نشانے قدم کا اندازہ لگاتے ہوئے باہر جانے لگے اور ساتھ یہ کہتے جاتے تھے، اوہو لوط علیہ السلام کے گھر میں بہت بڑے جادوگر آئے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان لوگوں نے لوط سے ان کے مہمانوں کو لینا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھیں مٹا دیں، اور فرشتوں نے لوط علیہ السلام سے کہا، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، یہ آپ تک ہرگز نہیں پہنچ سکتے۔ آپ رات کے وقت اپنے ماننے والوں کے ہمراہ یہاں سے نکل چلیں اور آپ میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اور پھر ان کی قوم کے بعد قوم لوط پر عذاب نازل ہوا۔ لوط علیہ السلام کا گھرانہ۔ وہب بن منبہ سے مروی ہے کہ اہل سدوم جن کی طرف لوط علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا گیا تھا، وہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے شہوت رانی کرتے تھے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ حالت دیکھی تو عذاب کے لیے فرشتے بھیجے۔ یہ فرشتے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور انہیں بیٹے کی خوشخبری دی، اور پھر جب وہاں سے چلنے لگے تو ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ کدھر آئے ہو اور کیوں آئے ہو؟ تو وہ کہنے لگے، ہم سدوم والوں پر عذاب نازل کرنے کے لیے وہاں جا رہے ہیں، کیونکہ یہ لوگ بہت برا فعل کرتے ہیں، عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے شہوت پوری کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر ان میں 50 آدمی نیک ہوں تو پھر بھی تم ان پر عذاب نازل کرو گے؟ فرشتوں نے کہا نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عدد کم کرتے رہے، یہاں تک کہ فرمایا، اگر صرف ایک گھرانہ ہو یعنی لوط علیہ السلام کا گھرانہ تو عذاب نازل کرو گے؟ فرشتوں نے جواب دیا کہ اس گھر میں بھی ان کی ایک نافرمان بیوی رہتی ہے، یعنی وہ گھر بھی مکمل طور پر فرما بردار افراد کا نہیں ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام ان فرشتوں سے مایوس ہو گئے تو یہ فرشتے سدوم کی بستی کی طرف بڑھے اور لوط علیہ السلام کے گھر پہنچ گئے۔ جب لوط علیہ السلام کی بیوی نے ان خوبصورت نوجوانوں یعنی فرشتوں کو دیکھا تو وہ قوم کی طرف گئی اور انہیں کہا کہ ہمارے گھر میں ایسے خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں، اس سے پہلے اتنے حسین نوجوان میں نے نہیں دیکھے۔ قوم کے لوگ آئے اور لوط علیہ السلام کے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور گھر کی دیواروں پر چڑھ گئے۔ لوط علیہ السلام نے فرمایا، تم مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، میں بیٹیوں کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیتا ہوں تاکہ وہ تمہارے لیے حلال ہو جائیں۔ انہوں نے کہا، ہم آپ کی بیٹیوں کی معاشرتی حیثیت جانتے ہیں، ہم نے ان کا ارادہ نہیں کیا۔ یہ حال دیکھ کر لوط علیہ السلام نے کہا، اے کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعہ کی پناہ لے سکتا۔ اس پر فرشتوں نے کہا، بلا شبہ آپ کا قلعہ مضبوط ہے اور ان لوگوں پر ایسا عذاب آنے والا ہے جو ٹلنے والا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک فرشتے نے اپنا پر ان لوگوں کی آنکھوں پر مارا تو وہ سب نابینا ہو گئے۔ وہ کہنے لگے، ہم پر جادو ہو گیا ہے، یہاں سے بھاگ چلو۔ پھر میکائیل علیہ السلام نے اس بستی کو پروں پر اٹھایا، آسمان تک بلند کیا اور وہاں سے الٹا پٹک دیا۔ مجاہد کی بیان کردہ روایت۔ مجاہد سے مروی ہے کہ میکائیل علیہ السلام نے اپنے پروں پر قوم لوط علیہ السلام کے گھروں، سامان، چوپائی اور ہر قسم کے سامان کو اٹھا لیا، یہاں تک کہ آسمان والوں نے ان کے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں بھی سنی اور انہیں زمین پر پٹک دیا۔ مجاہد سے مروی ایک اور روایت میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اپنے دائیں بازوں پر اٹھایا۔ مجاہد سے مروی تیسری روایت میں ہے کہ جب صبح کا وقت ہوا تو جبرائیل علیہ السلام نے اس بستی کو چاروں کونوں سے اپنے پروں پر اٹھایا۔ مجاہد سے چوتھی روایت میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پروں پر ساری کی ساری بستی کو اٹھایا، پھر اسے آسمان پر لے گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے ان کے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنی، پھر انہیں نیچے گرا دیا اور ان کے بڑے لوگ سب سے پہلے نیچے گرائے گئے۔ قرآن مجید میں ہے، ہم نے ان کی بستی کو اوپر سے نیچے کر دیا اور پھر ان پر پتھروں کی تہ بتہ بارش کر دی۔ یہ سورۃ الحجرات آیت نمبر 74 کا ترجمہ ہے۔ قتادہ کی بیان کردہ روایات۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے درمیان سے بستی کو اٹھایا اور آسمان پر لے گئے۔
یہاں تک کہ آسمان والوں نے کتوں کی آوازیں سنی اور انہیں ایک دوسرے پر ڈال کر زمین پر پٹک دیا۔ اس وقت اس بستی میں 40 لاکھ افراد تھے۔ قتادہ سے مروی دوسری روایت میں ہے کہ آسمان سے اس بستی کو پٹکنے کے بعد قوم کو لوگوں پر متفرق طور سے پتھروں کی بارش کی گئی۔ سدوم کی 3 بستیوں کا مجموعہ تھی جو شام اور مدینہ کے درمیان واقع تھی۔ اس میں 40 لاکھ افراد تھے۔ کہا جاتا ہے ابراہیم علیہ السلام عذاب کا یہ منظر دیکھ رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ سدوم پر ہلاکت کا وقت آ پہنچا۔ سدی سے بیان کردہ روایات۔ سدی سے مروی ہے کہ جب قوم لوط نے صبح کی تو جبرائیل علیہ السلام اترے اور اس بستی کو 7 زمینوں تک اٹھایا، پھر آسمان تک لے گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے ان کے کتوں اور مرغوں کی آوازیں سنی، پھر انہیں پلٹا کر زمین پر دے مارا۔ قرآن مجید میں ہے اور اسی نے الٹی ہوئی بستیوں کو دے ٹپکا۔ یہ سورۃ النجم کی 53 نمبر آیت ہے۔ بستی گرنے کے بعد جب لوگوں کی موت واقع نہ ہوئی تو ان پر پتھروں کی بارش کی گئی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ہم نے اس بستی کو اوپر نیچے کیا اور ان پر پتھروں کی بارش تہ بتہ کر دی۔ یہ سورۃ الحجر آیت 74 ہے۔ تباہ ہونے والی بستیوں کے نام۔ محمد بن کعب سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو لوط علیہ السلام کی بستی میں بھیجا تو انہوں نے اس بستی کو اپنے پروں پر اٹھایا اور آسمان پر لے گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے ان کے مرغوں اور کتوں کی آوازیں سنی، پھر اسے الٹا کر زمین پر دے مارا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھروں کی بارش کی، جیسا کہ قرآن میں ارشاد ہے، ہم نے اس بستی کو اوپر نیچے کر دیا اور ان پر پتھروں کی تہ بتہ بارش برسائی۔ اللہ تعالیٰ نے اس بستی اور اس کے ارد گرد بستیوں کو ہلاک کر دیا۔ یہ کل 5 بستیاں تھیں جن کے نام یہ ہیں: سبعہ، نمبر 2 سعرہ، نمبر 3 امرہ، نمبر 4 درما، نمبر 4 دوما، نمبر 5 سدوم۔ ان میں سدوم سب سے بڑی بستی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں کو اس عذاب سے بچا لیا، البتہ لوط علیہ السلام کی بیوی اس عذاب کا شکار ہو گئی کیونکہ وہ نافرمانوں میں سے تھی۔